हमारे पास आईएमएफ एक तरह से लाइसेंस है जी, एक मैग्नेट है, मकनातीस है कि जिसको दिखा के आप दूसरे मुल्कों से और दूसरे जो बैंक्स हैं या जो अदारे हैं उनसे आप पैसे ले सकते हैं। अब मसला ये कि वो मकनातीस जो है वो आईएमएफ है। आईएमएफ कह रहा है कि हमने जो हमारे पास ये इतलात हैं कि वो जो दूसरे मुल्क हैं ये आपके पास हम पैसे दे भी दें तो वो शायद आपको पैसे नहीं दे रहे, तो आप हमें गारंटी दें कि ये मकनातीस आपके पास आ गया हमारा 1 अरब का, तो क्या इसको दिखा के दूसरे मुल्क दे देंगे पैसा? अब वो 13 अरब डॉलर जो हैं जिसके बारे में, अब वो 10 अरब तो छोड़ देना जेनीवा वाले, वो तो साइड पे गए। वो जो 13 अरब डॉलर थे जिसके बारे में ये बात की थी कि जी सऊदी अरब से वापस आके बाकायदा ऐलान हुआ था, यहां पर बिल्कुल खुशखबरी दी गई थी कि जी सऊदी अरेबिया इन्वेस्टमेंट करेगा और चाइना उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन करेगा, और वो 13 अरब डॉलर जो है उसमें आएंगे इन्वेस्टमेंट्स में और बाकी चीजों में। और उसके बाद वो उन्होंने कमर्शियल लोन्स जो है वो रोल ओवर हो जाएंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, वो तो नहीं हुआ। हत्ता कि यूएई की की तरफ से भी इलामिये में उन्होंने अभी तक वो 1 अरब नहीं दिए आपको। तो इशू ये है कि शबाशी साहब यहां से यूएई गए थे, उन्होंने कहा कि 1 अरब देने में इलामिये में नहीं है, उधर वो कहीं भी नहीं है, तो जबानी कलामी चल रहा है ना। उसने कह दिया, उसने मुझे वादा कर दिया, उसने कह दिया, उसने कहा मैं दे दूंगा, उसने कह दूंगा, लिखत पढ़त में कहीं है ही नहीं। तो आज रात को अब इसाक डार साहब कहते हैं अभी चंद घंटे हैं हमारे पास, रात 12 बजे तक है ना, आज 9 तारीख, 12 बजे तक है। तो उम्मीद हम करते हैं कि आज कुछ न कोई ऐलान होगा, अब उम्मीद की जा सकती है। और ऐलान ये होगा कि उनके साथ एक हमारा एग्रीमेंट तय पा गया। बिल्कुल सर। दो हैं इस वक्त, तो कोई 3-4 घंटे रह गए ना, अभी तो टॉक चल रही है वहां पे। तो या तो डार साहब आके कहेंगे कि हमारा उनसे एग्रीमेंट हो गया, मेमोरेंडम साइन हो गया और मुबारक हो कौम को, और वो मुबारक हो के साथ ही पेट्रोल, डीजल, बिजली, गैस, ये वो एक तूफान महंगाई का अनाउंस हो जाएगा और वो चले जाएंगे। या तो ये होगा या ये होगा कि वो कहेंगे कि जी हम जा रहे हैं, आपके साथ हमारी बातचीत नहीं तय हो सकी, और अब अगली ये जो इजलास हो रहा है, हमारे बातचीत हो रही है, ये आप जरा प्री कंडीशंस है, पहले आप ये शर्त पूरी करें, पहले ये शर्त पूरी करें, पहले ये शर्त पूरी करें, पहले ऐसे करें, पहले ऐसे करें, पहले ऐसे करके दिखाएं, पहले ऐसे करके दिखाएं, पहले यूं करें, ये सारा पहले कर दें, यानी जिसको प्री कंडीशंस। और फिर उसके बाद हम वहां से वाशिंगटन से आपके साथ जूम पे वर्चुअली वीडियो लिंक पे किसी तरह से मुज़ाकरात जारी रखेंगे और यहां से वो चले जाएं, जो कि एक जिसके नतीजे में ये मार्केट थोड़ी सी जो स्टेबल हो रही है और चीजें वो क्रैश होनी शुरू हो जाएंगी। पहले आपको काम सारे करके देने पड़ेंगे उनको, पैसे आपके पास है नहीं, 8 अरब डॉलर्स आपने वापस करने हैं जो है वो जून तक जी बिल्कुल, और 22 अरब साल। अब मसला ये है कि और ये बिल्कुल आखिर, अच्छा यहां पर जाके मसला देखें, बात वही सारी है कि ये इसमें जो समझ से बाहर है, बहुत सारी समझ से। एक तो यह है कि इस कदर मिसकैलकुलेशन कैसे हुई, मतलब मुतअद्दिद बार ये कैसे मुमकिन हुआ कि जी चले, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा और शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा कि हमें इल्म नहीं था कि इतनी ज्यादा खराब है मईशत, तो चले समझ में आ गया कि जी मईशत खराब है, बहुत खराब है, बहुत खराब है, बहुत है। लेकिन फिर ऐसे कैसे हो गया कि वो जो हमने चाइना और सऊदी अरेबिया और यूएई के साथ, वो तो अभी तो दौरे करके आए सारे, जो हमारे वजीर खारजा हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, वो रशिया से अमेरिका गए, तो अमेरिका में अब पाकिस्तान आके उन्होंने बयान किया, आईएमएफ से कहते हैं, मुतालबा करते हैं कि वो अपनी शराइत नरम करे। तो उधर क्या कोई बात हुई अमेरिकन ऑफिशियल से या नहीं हुई? इन दौरों का कोई मकसद हमें हासिल हुआ या नहीं हुआ? मतलब क्या दुनिया में तनहा थे और ये सारा कुछ जो भी था वो हो गया, मगर उसके नतीजे में कोई फायदा हुआ मुल्क का या नहीं हुआ? देखिए ना, असल जो बात थी वो ये थी कि इमरान खान साहब की हुकूमत जो गई, तो और जहां बहुत सारी बातें हो रही थी, ये बात हो रही थी कि उन्होंने दुनिया में तना कर दिया। तो भाई अब हम दुनिया में तना नहीं है, तो अब आपने आके तो तन्हाई जो खत्म हुई, तो वो तन्हाई तो क्या थी कि आप नक्शे में तो थे ना। ताल्लुकात हमारे पहले ही सबसे अच्छी बातचीत, दुश्मनी लड़ाई किससे हो गई थी? हमारी जंग तो किसी नहीं हो रही थी। मसला ये कि उसके नतीजे में क्या कोई
پیسوں کی بات ہوئی, کوئی ملک میں انویسٹمنٹ کی بات ہوئی, کیا کوئی معیشت سنبھلی؟ اصل مسئلہ تو معیشت کا ہے. تو یہ معاملہ ان کو حل کرنا, اور یہ ایک دن کی نہیں ہے بات, یہ تو پچھلے کئی مہینوں سے چل رہا ہے معاملہ. اچھا ایک دفعہ آپ کہتے ہیں نا کہ یار ایسے نہیں ہو سکتا, ایسے ہو جائے تو یار یہ اس کا تیار رکھو کہ اس طرح سے نہیں ہوا تو اس طرح کریں گے, اس طرح نہیں ہوگا تو یار یہ دن کم ہو رہے ہیں, مسائل کھڑے ہو رہے ہیں, بات وہ نہیں مان رہے, کیا ایشوز ہیں, کیا پرابلمز ہیں, ان کو ذرا, تو وہ حل نہیں ہو سکے. تو یہ بہت ہی ایک تکلیف دہ امر ہے کہ چند گھنٹوں تک ہمیں, یعنی 9 تاریخ گزر رہی ہے, یا تو وہ اپنا دورہ اپنا اسٹے ایکسٹینڈ کریں گے, یہاں پہ ایکسٹینڈ کریں گے, ایک آپشن یہ بھی ہے, بات چیت اور چلے گی, یا یہ کہ معاہدہ سائن ہو جائے گا اور اس کے نتیجے میں ساری چیزیں حکومت مان چکی ہے پہلے ہی, بس وہ باہر کی گارنٹیز نہیں ہمیں مل رہی کہ باہر کے ملک پیسہ دیں گے نہیں دیں گے, یا یہ ہے کہ وہ چلے جائیں گے اور جا کے وہ کہیں گے کہ آپ یہ پری کنڈیشن یہ کام پہلے سارا کریں پھر ہم آپ کو دیں گے, پھر ایک بہت بڑا معاشی ایک عدم استحکام کھڑا ہو جائے گا ملک میں. اور اس کے ساتھ ہی یہ سیاسی عدم استحکام بڑھ گیا. سیاسی عدم استحکام اس لیے بڑھ گیا ہے کہ وہ یہ بات تو میں نے سنی, حکومت کے ہی لوگوں سے میں سن کے کہہ رہا تھا کہ الیکشنز تو نہیں کروانے حکومت نے, اور وہی ہو رہا ہے کہ جی حکومت الیکشنز نہیں کروا رہی. اچھا اب حکومت بھی نہیں کروا رہی, اور آپ کی جو خزانہ ہے اس پوری صورتحال کے بعد تو خزانہ تو ان کو تو محکمہ خزانہ کے پاس تو ایک بہت بڑی لاجک ہے کہ بھئی ہمارے پاس تو پیسے ہی نہیں ہے کہ ہم بار بار الیکشن کیسے کروائیں. اور جو وزارت دفاع ہے ان کی طرف سے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ جی ہم فوج بھی ان دنوں میں مصروف ہے, اور ہم بھی جا کے وہاں پہ جو ہے وہ الیکشنز کے, دیکھیں بڑا ایک فوج بھی جب جاتی ہے نا, ایک تاثر یہ ہے کہ فوج جاتی ہے تو وہاں پر الیکشنز بڑے فیئر ہو جاتے ہیں, فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جاتے ہیں. فوج تو باہر کھڑی ہوتی ہے, یہ الگ بات ہے کہ وہ بعد میں کچھ اور نکل کے آتا ہے ریزلٹس میں تو پھر اور الزامات لگتے ہیں, لیکن وہ الزامات کی زد میں وہ سیکیورٹی کے لیے جاتے ہیں, وہ آ جاتی ہے فوج, تو وہ باہر سیکیورٹی کے لیے. اور جو ملتان میں ہوا ہے ہاتھا پائی, اور یہ جس میں عامر ڈوگر صاحب بھی اور مسلم لیگ نون کے لوگ بھی گرفتار ہوئے, پھر آج رہا ہو گئے, دونوں کے ایک ہی وکیل تھے انہوں نے رہا کروایا. اینی وے تو ایشو یہ ہے کہ اب اتنی تلخی میں اتنی جو پولرائزیشن ہو گئی ہے اور اتنا عدم استحکام بڑھ رہا ہے, اس بڑھتے ہوئے عدم استحکام میں الیکشنز تو نہیں ہے. اور یہ وہ بات ہے جو کہ اس وقت ان سے میں نے تحریک انصاف کے لوگوں سے بھی بہت, انہوں نے کہا کہ 100% خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ہوگا. میں نے کہا کہ آپ ذرا چیک کر لیں, توڑ تو نہیں ہے آپ کو اسمبلیاں, یہ تو پریشر تو بلڈ ہوگا, لیکن اس میں کوئی گڑبڑ یہاں پر تو نہیں ہے. یہاں پر جو آپ مل رہے ہیں, ملاقاتیں ہو رہی ہیں مختلف رہنماؤں کی, آپ کی کوئی کیلکولیشن یا کوئی کسی قسم کی گارنٹی ہے کہ الیکشن ہو جائے؟ انہوں نے کہا آئین کے تحت ہوگا, اور نہیں ہوگا تو آرٹیکل 6 لگے گا. یہی بات میں نے پھر دوبارہ کہی جو میں نے کل کے پروگرام میں کی, کہ میں نے کہا آرٹیکل 6 لگانے کے لیے تو آپ کو الیکشن کروا کے حکومت میں آنا پڑے گا. حکومت میں آنا پڑے گا. اگر آپ حکومت میں نہیں آتے تو آرٹیکل 6 کس پہ, مطلب آپ باہر بیٹھے, دیکھیں نا باہر بیٹھے ہیں, حکومت سے باہر ہیں, تو آرٹیکل 6 کون لگائے گا اور کس پہ لگے گا آرٹیکل 6؟ مطلب وزارت خزانہ پہ آرٹیکل 6 لگے گا, یا وزارت دفاع پہ لگے گا, یا آئی جی یا پولیس پہ لگے گا, یا کس پہ لگے گا؟ اچھا گورنر کہہ رہے ہیں کہ ہمارا تو کام ہی نہیں ہے الیکشن کروانا, یہ تو الیکشن کمیشن کا کام ہے. انہوں نے بھی خط لکھ دیے اپنے بھی طرف سے. اب الیکشن کمیشن, اچھا اب الیکشن کمیشن, پھر الیکشن کمیشن, وہ الیکشن کمیشن. اب الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک آئینی ادارہ ہے, وہ خان صاحب کو اچھا لگے برا لگے, لیکن وہ آئینی ادارہ تو ہے, اور معاملات وہیں جا کے طے ہو رہے ہیں. تو خان صاحب ان کو مانتے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, خان صاحب کو کہتے ہیں وہ جانبدار ہیں, لیکن کروانا الیکشن انہوں نے ہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آج شیخ رشید صاحب نے ایک بات اسی لیے انہوں نے بات کی خان صاحب نے کہ ہمیں آخری جو امید لگی ہے ہمیں وہ لگی ہے عدالتوں سے. لیکن یہاں پر اور عدالتیں بھی جو سن رہی ہیں, یہ جو آج بھی انہوں نے سنا, ایک تو وہ ٹیرنگ کے حوالے سے وہ تو 1 مارچ تک چلا, یہ کہ مارچ تک چلا گیا, لیکن جو نیب ترامیم کے حوالے سے چل رہا ہے جس میں مخدوم علی خان صاحب اس طرف سے حکومت کی طرف سے, اور عمران خان صاحب کے وکیل بڑے زبردست ہیں. عمران خان صاحب کے وکیل وہ ہیں جنہوں نے جو کہ پاناما میں نواز شریف صاحب کے وکیل تھے, یعنی خواجہ حارث صاحب ہیں.
تو خواجہ حارث صاحب جو ہیں وہ زبردست تگڑے وکیل ہیں، انہوں نے جناب وہ بڑی دلائل تعریفیں ہوئی بڑی اچھا اب وہاں سے جناب پتہ چل رہا ہے کہ یہ 650 ارب کی کرپشن تو ایک اس میں ٹھیک ہے نا، 2400 افراد کی کوئی لسٹ ہے، اور اس میں سے اچھا پی ٹی آئی دور میں بھی ترامیم ہوئی تھی نا نئے بورڈ میں۔ اب یاد ہے اس زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ عمران خان صاحب اور باجوہ صاحب اکثر جگہ جاتے تھے اور کہتے تاجروں کے پاس ہم جاتے ہیں تو تاجر اور سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی سرمایہ کار نیب کے اندر، اور نیب ہمیں تنگ کر رہے ہیں، نیب کی شکایات ہوتی تھی، تو اس میں ترامیم ہوئی تھی۔